بسم اللہ الرحمن الرحیم. ضربت لگنے کے بعد حسنین شریفین اور ان کے چاہنے والوں کے نام حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی وصیت. میں تم دونوں کو خدا سے ڈرنے کی وصیت کرتا ہوں. دنیا کی طرف مائل نہ ہونا چاہے وہ تمہاری طرف مائل ہو, اور دنیا کی جو چیز تم سے روک لی جائے تو اس پر افسوس نہ کرنا, اور جو بھی کہنا حق کے لیے کہنا, جو کچھ کرنا ثواب کے لیے کرنا. ظالم کے دشمن اور مظلوم کے مددگار رہنا. میں تم دونوں کو, اپنی دوسری اولادوں کو, اپنے کنبے کے لوگوں کو اور جن لوگوں تک میری یہ بات پہنچے ان سب کو وصیت کرتا ہوں کہ اللہ سے ڈرتے رہنا اور اپنے امور کو منظم رکھنا اور باہمی تعلقات کو سلجھائے رکھنا, کیونکہ میں نے تمہارے نانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے سنا ہے کہ آپس کی رنجشوں کو مٹانا عام نماز روزے سے افضل ہے. دیکھو, یتیم کے بارے میں اللہ سے ڈرتے رہنا, ان پر فاقے کی نوبت نہ آئے اور تمہارے ہوتے ہوئے وہ برباد نہ ہو جائیں. دیکھو, اپنے ہمسایوں کے بارے میں خدا سے ڈرتے رہنا, کیونکہ ان کے بارے میں تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے برابر ہدایت کی ہے. آپ علیہ السلام ان کے بارے میں اس قدر تاکید فرماتے تھے کہ ہمیں یہ گمان ہونے لگا تھا کہ آپ انہیں بھی ورثہ دلائیں گے. اور قرآن کے بارے میں اللہ سے ڈرتے رہنا, کہیں ایسا نہ ہو کہ دوسرے اس پر عمل کرتے ہوئے تم پر سبقت لے جائیں. نماز کے بارے میں اللہ سے ڈرنا, کیونکہ وہ تمہارے دین کا ستون ہے. اور اپنے رب کے گھر کے بارے میں خدا سے ڈرتے رہنا, جیتے جی اسے خالی نہ چھوڑنا, کیونکہ اگر یہ خالی چھوڑ دیا گیا تو پھر عذاب سے مہلت نہ پاؤ گے. اپنے اموال, جان اور زبان سے راہ خدا میں جہاد کے سلسلے میں خدا سے ڈرتے رہنا. خبردار, ایک دوسرے سے قطع تعلق سے پرہیز کرنا. دیکھو, امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کو ترک نہ کرنا, ورنہ بد کردار تم پر مسلط ہو جائیں گے, اور پھر اگر تم دعا مانگو گے تو وہ قبول نہ ہوگی. اے عبد المطلب کے بیٹوں, ایسا نہ ہو کہ تم امیر المومنین قتل ہو گئے, امیر المومنین قتل ہو گئے کہ نعرے لگاتے ہوئے مسلمانوں کے خون سے ہولی کھیلنے لگ جاؤ. دیکھو, میرے بدلے صرف میرا قاتل قتل کیا جائے. دیکھو, اگر اس ضرب سے میں انتقال کر جاؤں تو تم اس ایک ضرب کے بدلے میں اسے ایک ہی ضرب لگانا, اور اس شخص کے ہاتھ پیر نہ کاٹنا, کیونکہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے سنا ہے کہ خبردار, کسی کے ہاتھ پیر نہ کاٹنا, چاہے وہ کاٹنے والا کتا ہی کیوں نہ ہو. یہ امیر المومنین علی علیہ السلام کے وصیت کے جملے تھے جس پر ہمیں بھی عمل کرنا ضروری ہے.